बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वज़ीर आज़म की ईरानी जो सदर हैं उनसे मुलाकातें किसी न किसी बहाने से हो ही जा रही हैं और ईरान जो है वो जनाब बिल्कुल छा गया था। वो हमें पता है कैसे छाया है। ईरान ने अपने एटमी जो तनसीबात हैं वो कैसे बचाई हैं ये भी आपको बताऊंगा और साथ आपको ये बताना है कि इसराइल ने कौन से मकासद हैं जो हासिल कर लिए हैं और ईरान ने कौन से मकासद हैं जो आज की डेट तक हासिल किए हैं। और दूसरा ये बताना है कि ईरान की जानब से बैनुल अक़वामी एटमी जो तवानाई एजेंसी है, जो इदारा है, उसके साथ तावन जो है करने का फैसला जो है वो कह दिया उन्होंने कि हमने तावन बिल्कुल नहीं करना। ये एक नई डेवलपमेंट है इस हवाले से ऑफिशियल। और साथ आपको ये मैं बताऊंगा कि हमारे वज़ीर आज़म जो हैं वो आज़रबाईजान गए हुए हैं और आज़रबाईजान में फिर एक दफ़ा टाकरा हुआ है ईरान के सदर के साथ। तो वज़ीर आज़म की जो ईरानी सदर से मुलाकात हुई है उसकी स्टोरी थोड़ी सी बताने की भाई कोशिश करेगा। अच्छा, मैं एक आपको बात बताऊं कि ये जो ईरान के ऊपर हमला किया था इसराइल ने, उसमें भाई बिल्कुल भी ईरान की ऊपर जो हमले के जो मकासद थे वो इसराइल ने कोई पूरे ख़ास नहीं किए, सवाए कि जो बिन्यामिन नेतन्याहू है वो सरवाइव कर गया मेरे दोस्तों, क्योंकि उसने कुछ ना कुछ ऐसा करना था कि जिसकी वजह से उसकी आवाम जो है उसमें उसका जो उसकी साख है वो थोड़ी सी बहाल हो जाए। वो बहाल हो गई है और वो मसूफ जो है फ़िलहाल वज़ीर आज़म यानी कि रहेगा इसराइल का। उसकी वजह यह है कि अदालतें उसके पीछे पईयां ने कि ये जनाब करप्शन की है इसने, और ट्रंप उनकी इसराइल की अदालतों को भी मैसेज पहुंचा रहा है कि मेरा यार है, इसको कुछ ना कहा जाए। तो ईरान के साथ जो 12 दिन की जो लड़ाई थी उसमें इसराइल को यही मकासद हासिल हुए कि बिन्यामिन नेतन्याहू पर्सनली ओदा फ़ायदा बहरहाल होया, ये मान लो तुसी। और दूसरा जो ईरान जो ईरान पे हमले थे, आपको पता है कि उनकी दो तरह की एक स्टैंडिंग आर्मी है, एक वो पासदारान इनकलाब हैं, जो उनके गार्ड्स हैं, उनकी ऊपर तो चलो हमले हुए और उनकी कुछ ऊपर वाले लोग जो हैं वो शहीद हुए। बाकी जो स्टैंडिंग आर्मी है ईरान की वो तो निकली कोई नहीं, उन्होंने तो कुछ भी नहीं किया भाई। तो इसलिए उनका साइंसदान जो हैं वो शहीद ज़रूर हुए और उनकी रिप्लेसमेंट का थोड़ा सा मसला लाजमी आता भी है। बाकी जो यूरेनियम अफजूदगी है, जो इनकी एटमी तनसीबात हैं, वो नतंजो या जनाब अस्फहान हो, तो वो वहाँ पे बाबा कुछ नहीं हुआ, सिर्फ कोई ख़ास डैमेज नहीं हुआ। 2-4 महीने में वो दोबारा रिपेयर हो जाएगा। अगर आपने वो सैटेलाइट की इमेज देखी हो तो अमेरिका ने जो अपने बम फेंकने थे तो उससे पहले ही ईरान को बता दिया था, ईरान के पास टाइम था। और उसके बाद सैटेलाइट की तस्वीरें हमने देखी, ट्रकों में जनाब उन्होंने अपने जो हसास चीज़ें थी वो मुंतकिल कर ली थी। तो ईरान की जो रजीम है उस हवाले से भी कुछ नहीं कर सके। वो आयतुल्लाह ख़ामनेई साहब ने अपने जानशीन मुकर्रर कर दिए हैं। वैसे भी आयतुल्लाह ख़ामनेई साहब 86 साल के तो हो गए। तो जो रज़ा शाह का पुत्र जो तैयार कर रहे थे अमेरिका भी और इसराइल भी, तो उसकी तो सबकी हुई है, उसका तो कुछ भी नहीं बना। और जो ईरान के अंदर जो रजीम थी वो चेंज भी नहीं कर सके, ईरानी मिसाइल टेक्नोलॉजी को भी तबाह नहीं कर सके और जो एटमी जो तनसीबात हैं उनको भी नहीं तबाह कर सके। अमेरिका के अंदर से इस तरह की आवाज़ें उठना शुरू हो गई हैं। तो इसलिए भाई सिर्फ बिन्यामिन नेतन्याहू कुछ सर्वाइव कर गया अपने मुल्क में। तो ये असल बात है जो मैंने कहा तो मैं दस दा। अच्छा, वज़ीर आज़म जो हमारे हैं वो आज़रबाईजान में गए हुए हैं और वहाँ पे जो SCO का इजलास था और सरबा इजलास के मौका पर वहाँ पे मुलाकात हुई है ईरानी वज़ीर आज़म ईरानी सदर के साथ, पाकिस्तान के वज़ीर आज़म की। तो जो मसूद पेज़ेश्कियान साहब जो हैं इनकी मुलाकात हुई है और अवाम और हुकूमत के साथ पाकिस्तान की गैर मुतज़लज़ल यकजहती पे फिर शुक्रिया अदा किया। हंसती हुई तस्वीरें आई थी, बड़ी जफ्फियाँ डाल रही थी आपस में।
تو یہ جو اسرائیلی جارحیت کے خلاف اسرائیلی جارحیت کے تناظر میں علاقائی صورتحال پر تبادلہ خیال ہوا ملاقات میں، اور خطے میں امن کے لیے مذاکرات اور سفارتکاری کی ضرورت پر زور دیا گیا، اور جنگ بندی کے فیصلے کو سراہا وزیر اعظم پاکستان کی طرف سے، اور ایرانی صدر کی طرف سے جو حالیہ بحران کے دوران ایران کے لیے پاکستان کی جو مضبوط سفارتی حمایت کو سراہا گیا۔ پاکستان کی حمایت پر شکریہ ادا، بار بار شکریہ ادا ایران بہرحال ساڈا کر رہا پائی۔ اچھا، ایران کی جانب سے جو بین الاقوامی جو آپ کو پتہ ہے ایٹمی توانائی ایجنسی ہے جس کو IAEA کہا جاتا ہے، ایران کی جانب سے اقوام متحدہ کی یہ جو ایجنسی ہے جوہری نگرانی کے ادارہ جو ہے، اس کے ساتھ تعاون معطل کرنے کے فیصلے کے بعد ادارے کے معائنہ کاروں کی جو ٹیم تھی وہ ایران سے نکل گئی ہے۔ کچھ انسپیکٹرز تھے وہاں پہ اور وہ لوگ بھی وہاں سے نکل گئے ہیں۔ الٹا ایران کو فائدہ ہوا ہے۔ ایران کے اس عمل جو کیا ایران نے، اس کے بعد دنیا میں تشویش بہرحال بڑھ گئی ہے، دنیا میں نہیں، اسرائیل میں اور امریکہ میں اور جرمنی میں بھی اور فرانس اور برطانیہ میں بھی، اور نیٹو کے جو الائز ہیں ان میں وہ بڑی ہے بہرحال تشویش۔ میں ایگزیکٹ آپ کو بتا دوں کہ یہ جو ایجنسی کے ڈائریکٹر ہیں IAEA کے جنرل رافیل گروسی اس بات پر زور دے رہا ہے کہ ایران کے ساتھ بات چیت کرنا انتہائی اہم ہے تاکہ ایران کی جوہری سرگرمیوں کی نگرانی اور تصدیق کا کام جلد دوبارہ شروع کیا۔ کیوں جی؟ باقی اسرائیل تعاون کر رہا ہے پڑھنا، تو یہ بدماشیاں اب جناب دنیا بدل رہی ہے اور یہ بدماشیاں اب زیادہ دیر آپ کی نہیں چل سکتی۔ اچھا، ایک اور ملک ہے ہمارا ہمسایہ پیارا ملک افغانستان، اور جن کی میں بڑی تعریف کرتا رہا ہوں بڑا پہلے سے، لیکن اب کیا کریں کہ اسرائیل کے حوالے سے جو ان کی کارکردگی ہے اس سے میں مایوس ہو کے کچھ باتیں میں نے ضرور کی تھی۔ تو روس کے جو سفارت خانہ ہے، روسی جو کابل میں تعینات ہے جو سفیر، روس نے افغان طالبان کی حکومت کو باضابطہ طور پر تسلیم کر لیا ہے، اور جب تسلیم کیا ہے تو پیٹ سے مروڑ کس ملکوں میں اٹھ رہے ہیں؟ نیٹو کے ملکوں میں، امریکہ کے پیٹ میں بھی مروڑ اٹھ رہے ہیں۔ تو کابل میں تعیناتی روسی سفیر نے طالبان حکومت کو تسلیم کرنے کی جو دستاویزات ہیں وہ طالبان وزیر خارجہ امیر خان متقی صاحب جو ہیں ان کے حوالے کیے ہیں، اور اس کے بعد منسٹری آف فارن افیئر افغانستان کی طرف سے بھی جو ٹویٹر ایکس جو اکاؤنٹ ہے اس پہ باقاعدہ بتایا گیا ہے، دی ایمبیسڈر آف دا رشین فیڈریشن مسٹر دمتری زرنوف کالڈ آن IEA، یعنی کہ افغانستان فارن منسٹر مولوی امیر خان متقی ڈیورنگ دا میٹنگ دا ایمبیسڈر آف رشین Federation officially conveyed his government's decision to recognize the Islamic Emirates of افغانستان۔ یہ ایک بڑا جناب کام ہوا ہے، باقاعدہ تسلیم کیا گیا ہے، اور انہوں نے روس کے اس فیصلے کو تاریخی قدم قرار دیتے ہوئے کہا اس سے دونوں ممالک کے درمیان تعلقات بھی مضبوط ہوں گے۔ یہ وہی سوویت یونین ہے جو ایران جو افغانستان پہ حملہ آور ہوا تھا اور اس کے بعد ٹوٹے ہو گیا تھا، اور آج آپ دیکھیں ملکی مفادات بہت اہم ہوتے ہیں، ملکوں کے اپنے انٹرسٹ ہوتے ہیں۔ تو اب آپ دیکھیں آج کے دشمن کل کے دوست، کل کے دوست آج کے دشمن، کل کے دشمن آج کے دوست جناب۔ تو روس جو ہے نے اپریل میں طالبان پر 2 دہائیوں سے عائد پابندیوں کو ختم کرنے کا اعلان کیا تھا، اور اپریل میں، جبکہ جون میں کابل میں اپنا سفیر بھی جناب تعینات کر دیا تھا۔ گو کہ جو بگرام ایئر بیس ہے وہ امریکہ نے سنیا کہ اپنے کول ہی تک رکھا ہوا ہے۔ تو یہ ایک عجیب سی کھچڑی پک رہی ہے جو آنے والے دنوں میں، فی الحال تو ابھی تو سکون ہوا ہے کچھ خطے میں، یعنی کہ ایران اسرائیل جنگ بھی رکی ہے، پاک انڈیا ٹینشن اور جنگ بھی پاکستان نے جب ٹھوکیا اچھے طریقے سے انڈیا کو تو ان کا بھی دماغی توازن تھوڑا سا ٹھیک ہوا ہے۔ تو ابھی فی الحال کچھ بریک ہے، میں تو بریک ہی سمجھوں گا کیونکہ مجھے پتہ ہے World War 3 آگے چل کے ہونی ہے۔ یہ ہو سکتا ہے کہ 6 مہینے بعد شروع ہو جائے دوبارہ لڑائی آپس میں، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ 2-3 سال یا 1 سال اور ننگ جائے۔ یہ میں نے آپ کو صحیح بات بتائی۔ تو یہ جو باتیں تھیں وہ میں نے کہا فوری طور پہ آپ کو بتا دوں، وہ میں نے بتا دی۔ انشاءاللہ اگلے ویلاگ میں دوبارہ ملتے ہیں۔ اللہ حافظ۔